दीवार गिरियागर क्या है? यहूदी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद इस दीवार के सामने बार बार क्यों पुकारते हैं? यहूदी इस दीवार के सामने क्यों रोते और गिड़गिड़ाते हैं? एबीके लर्निंग स्पोर्ट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। इस बात में कोई शक नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए नबी और रहमत बनाकर भेजा गया है, क्योंकि आपका जिक्र तमाम इब्राहिमिक रिलीजन यानी तौरात और ज़बूर के अंदर आपके नाम अहमद के साथ पेशगोई के तौर पर मौजूद है। मगर जो पादरी रब्बी तालीमात में रद्द बदल करके अपनी मर्जी और फ़ायदे का मतलब निकालते हैं, वो आज तक हिदायत से महरूम है। मिसाल के तौर पर यहूदियों की मिसाल ही ले लें, जो आज भी दीवार गिरिया यानी दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तबाही में बच जाने वाली दीवार को मुसलमानों के लिए खाना काबा जितना मुकद्दस जानकर इसके सामने मोहम्मद का नाम बार बार पुकारते हैं। ये वही दीवार है जिसको मुसलमान दीवार बराक कहते हैं। ये मकाम दुनिया के कदीम शहर यरूशलेम या बैतुल मक़दस में वाक़ यहूदियों की एक अहम यादगार है, जिसके सामने रोना गिड़गिड़ाना अहले यहूद का एक अहम मजहबी फरीज़ा है। उनके मुताबिक ये मकाम दरअसल एक दीवार है, तबाहशुदा हैकल सुलेमानी के बच जाने वाला हिस्सा है। ये यहूदियों के लिए अहम ज़ियारत है। 2000 कबल भी यहूदी इस दीवार के सामने खड़े होकर रोया गिड़गिड़ाया करते थे, इसलिए इनका नाम दीवार गिरिया पड़ गया। यहूदी रिवायात के मुताबिक दीवार गिरिया की तामीर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने की और मौजूदा दीवार गिरिया इस दीवार की बुनियादों पर कायम है, जिसकी तारीख हैकल सुलेमानी से जा मिलती है। लेकिन मुसलमान इस दीवार को यूं मुकद्दस समझते हैं कि इस दीवार को वाक़े मेराज से निस्बत है। मेराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुराक इसी मकाम पर आकर रुका था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दौर में न सिर्फ तमाम शिकस्त खोर्दा ईसाइयों को आम माफ़ी दे दी गई, बल्कि यहूदियों को भी बराबरी के हकूक दिए गए। कैदियों को रिहा किया गया था और हैकल सुलेमानी की मगरबी दीवार समेत तमाम इलाकों को मुकद्दस करार दिया गया था। मगरबी दीवार को मजबूत किया गया और तमाम इंतजामात यहूदियों को सौंप दिए गए। यहूदी इस दीवार के सामने वज़ादारी करके हैकल सुलेमानी की तबाही पर अपने दुख और पछतावे का इजहार करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि यहूदी कौम ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर मानती है और ना ही इनकी तालीमात पर यकीन रखती है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक बार बार मुकद्दस तरीन दीवार के सामने यूं लेने पर आकर क्यों मजबूर हैं? इसे समझने से पहले ये जानना लाजमी होगा कि ये कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर आखिर यकीन क्यों नहीं रखती। दुनिया की पहली इल्हामी किताब तौरात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई और यहूदी कौम दरअसल इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक और इनके बेटे याकूब और फिर इनके बेटे यहूदा की नस्ल से हैं। याकूब का लक़ब इसराइल भी था, इसलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल भी कहते हैं। इनके एक बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम, जिन्हें मिस्र के अंदर लोगों की हिदायत के लिए पैगंबर बनाकर भेजा गया, जबकि याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे यानी यूसुफ के सौतेले भाई यहूदा की नस्ल से ये नस्ल आगे बढ़ी और इसकी निस्बत से इस कौम को यहूदी भी कहते हैं। ये बनी इसराइल कौम खुद को चूजन पीपल ऑफ गॉड यानी खुदा की लाडली उम्मत भी कहते हैं और इन्हें इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा गरूर और तकब्बर भी था कि हर एक आने वाला पैगंबर इन्हीं की नस्ल से आया और क़यामत तक इन्हीं सी नस्ल से आता रहेगा और दुनिया में सिर्फ यही कौम खुदा की चहीती कौम है और ये तकब्बर आज तक कायम है। मगर इनको असल तकलीफ उस वक़्त पहुंची जब इनकी शरीयत या खुदा के पैगाम के अंदर, जिसमें यहूदी उलमा ने अपनी मर्जी के मुताबिक रद्दो बदल करके अपने ही लोगों पर जुल्म करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के कानून बना रखे थे, अल्लाह ने इसे मनसूख करने के लिए अपने रसूल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा। याद रखे, पैगंबर और रसूल में फ़र्क होता है। रसूल वो होता है जो कि नई शरीयत और अल्लाह के कानून या इसकी किताब लेकर इंसानों की तरफ हिदायत के लिए मबूस होता है। जब वो अपनी रिसालत का ऐलान करता है, तमाम पिछले शरीयत या कानून ख़त्म हो जाते हैं और जो कौम इसे नहीं मानती, अल्लाह इन पर अजाब नाज़िल करता है। रसूल कत्ल भी नहीं हो सकते क्योंकि अल्लाह खुद इनकी हिफाजत करता है, जबकि पैगंबर सिर्फ इस रसूल की बोली हुई तालीमात को दोबारा याद करवाने और लोगों को हिदायत पर लाने के लिए आते हैं।
جبکہ عیسیٰ علیہ السلام نئی شریعت یعنی انجیل مقدس لے کر آئے تو اس کا مطلب تورات جو کہ ٹیمپر فارم رد و بدل کے ساتھ موجود تھی منسوخ ہو گئی، اور اب تمام یہودی علماء کو اپنی کرسی، شان و شوکت، رتبہ اور مال و دولت جاتا نظر آنے لگا، اور وہ بھی ایک نوجوان کے ہاتھوں۔ لہٰذا انہوں نے سازش کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لٹکانے کی کوشش کی، مگر اللہ نے انہیں زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا، کیونکہ اللہ نے رسولوں کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے۔ آج سے تقریباً 2000 سال پہلے کا ٹائم ہے۔ اب ظاہر ہے ان لوگوں نے اللہ کے رسول کا انکار کیا تو اللہ کے عذاب ان پر آیا، ان سے لاڈلی امت کا ٹائٹل چھین لیا گیا، انہیں دنیا میں لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ ہیکل سلیمانی پر دوسری بار حملہ ہوا تو ان کا گھر فلسطین بھی چھن گیا۔ یہ دنیا میں ایسے در بدر ہو کر رہ گئے کہ آج تک کبھی اکٹھے نہیں ہو سکے۔ اب جا کر اسرائیل میں ایک بار پھر سے دنیا بھر کے یہودیوں کو لا کر آباد کیا جا رہا ہے، تاکہ ایک بار پھر سے وہ گریٹر اسرائیل بن کر اپنے کھوئے ہوئے رتبے کو اور پوری دنیا پر بادشاہت کو حاصل کر سکے۔ اب جب اس لاڈلی حکومت یا قوم سے اس کا حق چھن گیا تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرب میں رسول بنا کر بھیجا، جبکہ تمام یہودی یہ سوچتے تھے کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہوں گے، جبکہ تمام عرب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں، جنہیں اللہ کے حکم پر ابراہیم علیہ السلام نے ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ ملکہ کے مقام پر چھوڑ دیا تھا، جہاں پر بعد میں زمزم کے کنویں کی وجہ سے شہر آباد ہونا شروع ہو گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے تقریباً 600 سال کے بعد حضرت محمد عربی جب عرب میں تشریف لائے اور اعلان نبوت کی تو ظاہر ہے یہودی لوگ یہ کہہ کر آپ کو ماننے سے انکار کر دیا کہ ہماری قوم سے یعنی اسحاق کی نسل سے نہیں، اور دوسرا اصل شریعت تو شریعت موسیٰ ہے جو کہ صرف اور صرف ان کے پاس ہے، جبکہ اس کی دیکھا دیکھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعوذ باللہ اس قرآن کو اللہ کے پیغام کہہ کر خود سے بنایا ہے۔ مگر حق کو پہچاننے والے مواحد اللہ تعالیٰ ہر دور کے اندر ضرور پیدا فرماتا ہے، جنہوں نے اس ٹائم کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اور آمد کی پیش گوئیوں کو پہچان کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اقرار کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہیں، جن کا ذکر نام کے ساتھ تورات کے اندر بھی موجود ہے، جس کا ذکر اور ان کا انتظار وہ صدیوں سے کر رہے تھے۔ سانگ آف سلیمان میں چیپٹر نمبر 5 کی 16 آیات کے اندر لکھا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے، وہ سب کا محمد ہے۔ اور اس آیات کا ورد آج بھی یہود دیوار گریا کے پاس کرتے نظر آتے ہیں، جو کہ ایک ہی وقت کے اندر نہ صرف یہودی بلکہ کرسچینٹی میں بھی نام کے ساتھ محمد کا ذکر واضح طور پر بیان کر رہی ہے، اور یہ مبارک نام تاریخ میں اس سے پہلے کسی شخصیت کا نہیں گزرا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ واضح نشانی موجود ہونے کے باوجود یہودی، کرسچن پادری اپنے لوگوں کو اس آیات کا کیا جواب دیتے ہیں؟ دراصل یہ لوگ خود سے اس کا مطلب لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں دھوکہ دیتے ہیں، اور انہیں بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے سب سے پیار کرنے والا۔ اگر ظاہری طور پر دیکھیں تو بات کافی لوجیکل بھی لگتی ہے، کیونکہ اس پوری آیت کے اندر ایک ہی بات کا مین مقصد نظر آ رہا ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے۔ مگر سچ یہ ہے کہ ہمیشہ عبرانی زبان کے اندر کسی بھی اہم اور ادبی شخصیت کے نام کے ساتھ ام کے الفاظ لگائے جاتے ہیں، اور جب ہم ان آیات کو پڑھیں تو عبرانی زبان کے اندر یہودی خود محمد لفظ کو محمد ام کے ساتھ پڑھتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے یہ خدا کے لیے الہ کے لفظ استعمال کرتے ہیں، مگر عبرانی زبان کے اندر ادب کی وجہ سے الہ ام پڑھتے ہیں۔ لہذا ثابت ہوا کہ یہ نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارا اور شفقت کے معنوں میں نہیں، بلکہ باقاعدہ ایک نہایت ادب والی اور محترم شخصیت کی بات کر رہا ہے، جو کہ ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک ہے۔ معزز دوستوں، یہودی علماء جانتے تھے کہ بہت جلد ایک آخری نبی دنیا کے اندر آنے والا ہے، اور ان کی ولادت کی نشانیوں کو دیکھ کر سمجھ گئے تھے کہ آپ کی ولادت ہو چکی ہے، مگر وہ سوچتے تھے کہ وہ نبی ہماری نسل سے ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ پھر اس کے بعد اللہ نے ان کی یہودی قوم سے ایسے لوگوں کو ہدایت دی جو حق کو پہچان گئے، اپنی انا، خاندان
اور رتبے وغیرہ کو سب قربان کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے، مگر جو باقی بچ گئے انہیں اللہ نے ہدایت نہیں دی، کیونکہ نہ تو انہوں نے کوشش کی اور نہ ہی اللہ نے ان کے بدعمالیوں کی سزا ابھی تک ان پر مکمل کی ہے۔ ایسے ہی عیسیٰ علیہ السلام اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جھٹلایا، جس کا عذاب کا مزہ انہوں نے ابھی چکھنا ہے، اور ان کی یہی سزا انہیں کھینچ کر دجال کے پیچھے کھڑا کر دے گی، جسے وہ اصل مسیح سمجھ کر اس کی فوج کا حصہ ہوں گے۔ اس کے بعد حق و باطل کی آخری جنگ ہوگی، اور اللہ کا قانون ہے فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، اور یہ اس دن ہوگی۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو دیوار گریا کے حقائق کیسے لگے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنا، اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔